तवारीख की दूसरी किताब और उसका 20वां बाब जो 37 आयात पर मुश्तमिल है। अदूम के खिलाफ जंग। इसके बाद ऐसा हुआ कि बनी मुआब और बनी अमून और उनके साथ बाज़ अमूनियों ने यहोशफत से लड़ने को चढ़ाई की। तब चंद लोगों ने आकर यहोशफत को खबर दी कि दरिया के पार अराम की तरफ से एक बड़ा अम्भो तेरे मुकाबले को आ रहा है, और देख वो हसासून तमर में है जो ऐन जद्दी है। और यहोशफत डर कर दिल से खुदावंद का तालिब हुआ और सारे यहूदा में रोज़े की मुनादी कराई, और बनी यहूदा खुदावंद से मदद मांगने को इकट्ठे हुए। बल्कि यहूदा के सब शहरों में से खुदावंद से मदद मांगने को आए। और यहोशफत यहूदा और यरूशलेम की जमात के दरमियान खुदावंद के घर में नए सहन के आगे खड़ा हुआ और कहा, आए खुदावंद हमारे बाप दादा के खुदा, क्या तू ही आसमान में खुदा नहीं? और क्या कौमों की सब ममलिकतों पर हुकूमत करने वाला तू ही नहीं? जोर और कुदरत तेरे हाथ में है, ऐसा कि कोई तेरा सामना नहीं कर सकता। आए हमारे खुदा, क्या तू ही ने इस सरजमीन के बाशिंदों को अपनी कौम इसराइल के आगे से निकाल कर इसे अपने दोस्त अब्राहम की नस्ल को हमेशा के लिए नहीं दिया? चुनाचे वो उसमें बस गए और उन्होंने तेरे नाम के लिए उसमें एक मकदस बनाया है। और कहते हैं कि अगर कोई बला हम पर आ पड़े, जैसे तलवार या आफत या वबा या काल, तो हम इस घर के आगे और तेरे हजूर खड़े होंगे, क्योंकि तेरा नाम इस घर में है, और हम अपनी मुसीबत में तुझसे फरियाद करेंगे और तू सुनेगा और बचा लेगा। सो अब देख, अमून और मुआब और कोहे शहीर के लोग जिन पर तूने बनी इसराइल को जब वो मुल्क मिस्र से निकलकर आ रहे थे हमला करने ना दिया, बल्कि वो उनकी तरफ से मुड़ गए और उनको हलाक ना किया। देख, वो हमको कैसा बदला देते हैं कि हमको तेरी मिरास से, जिसका तूने हमको मालिक बनाया है, निकालने को आ रहे हैं। आए हमारे खुदा, क्या तू उनकी अदालत नहीं करेगा? क्योंकि इस बड़े अम्बों के मुकाबिल जो हम पर चढ़ा आता है, हम कुछ ताकत नहीं रखते, और ना हम ये जानते हैं कि क्या करें, बल्कि हमारी आंखें तुझ पर लगी हैं। और सारा यहूदा अपने बच्चों और बीवियों और लड़कों समेत खुदावंद के हजूर खड़ा रहा। तब जमात के बीच यजीएल बिन जकरिया बिन बनाया बिन यईएल बिन मतनिया, एक लावी पर जो बनी आसफ में से था, खुदावंद की रूह नाजिल हुई, और वो कहने लगा, ऐ तमाम यहूदा और यरूशलेम के बाशिंदों, और ऐ बादशाह यहोशफत, तुम सब सुनो। खुदावंद तुमको यूं फरमाता है कि तुम इस बड़े अम्बों की वजह से ना तो डरो ना घबराओ, क्योंकि ये जंग तुम्हारी नहीं बल्कि खुदा की है। तुम कल उनका सामना करने को जाना। देखो, वो सीस की चढ़ाई से आ रहे हैं और दश्ते यरूएल के सामने वादी के सिरे पर तुमको मिलेंगे। तुमको इस जगह में लड़ना नहीं पड़ेगा। ऐ यहूदा और यरूशलेम, तुम कतार बांध कर चुपचाप खड़े रहना, और खुदावंद की नजात जो तुम्हारे साथ है देखना। खौफ ना करो और हरासा ना हो, कल उनके मुकाबले को निकलना, क्योंकि खुदावंद तुम्हारे साथ है। और यहोशफत सरनुगू होकर जमीन तक झुका, और तमाम यहूदा और यरूशलेम के रहने वालों ने खुदावंद के आगे गिरकर उसको सिजदा किया।
اور بنی کہات اور بنی کورہ کے لاوی بلند آواز سے خداوند اسرائیل کے خدا کی حمد کرنے کو کھڑے ہو گئے، اور وہ صبح سویرے اٹھ کر دشت تقوں میں نکل گئے، اور ان کے چلتے وقت یہوشافط نے کھڑے ہو کر کہا، اے یہودا اور یروشلم کے باشندو، میری سنو، خداوند اپنے خدا پر ایمان رکھو تو تم قائم کیے جاؤ گے، اس کے نبیوں کا یقین کرو تو تم کامیاب ہوگے۔ اور جب اس نے قوم سے مشورہ کر لیا تو ان لوگوں کو مقرر کیا جو لشکر کے آگے آگے چلتے ہوئے خداوند کے لیے گائیں اور حسن تقدس کے ساتھ اس کی حمد کریں اور کہیں کہ خداوند کی شکر گزاری کرو، کیونکہ اس کی رحمت ابد تک ہے۔ جب وہ گانے اور حمد کرنے لگے تو خداوند نے بنی امون اور مواب اور کوہ شعیر کے باشندوں پر جو یہودا پر چڑھے آ رہے تھے کمین والوں کو بٹھا دیا، سو وہ مارے گئے، کیونکہ بنی امون اور مواب کوہ شعیر کے باشندوں کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے کہ ان کو بالکل تہہ تیغ اور ہلاک کریں۔ اور جب وہ شعیر کے باشندوں کا خاتمہ کر چکے تو آپس میں ایک دوسرے کو ہلاک کرنے لگے۔ اور جب یہودا نے دیت بانوں کے برج پر جو بیابان میں تھا پہنچ کر اس انبوہ پر نظر کی تو کیا دیکھا کہ ان کی لاشیں زمین پر پڑی ہیں اور کوئی نہ بچا۔ جب یہوشافط اور اس کے لوگ ان کا مال لوٹنے آئے تو ان کو اس کثرت سے دولت اور لاشیں اور قیمتی جواہر جن کو انہوں نے اپنے لیے اتار لیا ملے کہ وہ ان کو لے جا بھی نہ سکے، اور مال غنیمت اتنا تھا کہ وہ 3 دن تک اس کے بٹورنے میں لگے رہے، اور چوتھے دن وہ براکہ کی وادی میں اکٹھے ہوئے، کیونکہ انہوں نے وہاں خداوند کو مبارک کہا، اس لیے کہ اس مقام کا نام آج تک براکہ کی وادی ہے۔ تب وہ لوٹے، یعنی یہودا اور یروشلم کا ہر شخص اور ان کے آگے آگے یہوشافط، تاکہ وہ خوشی خوشی یروشلم کو واپس جائیں، کیونکہ خداوند نے ان کو ان کے دشمنوں پر شادمان کیا تھا۔ سو وہ ستار اور بربط اور نرسنگے لیے یروشلم میں خداوند کے گھر میں آئے، اور خدا کا خوف ان ملکوں کی سب سلطنتوں پر چھا گیا جب انہوں نے سنا کہ اسرائیل کے دشمنوں سے خداوند نے لڑائی کی ہے۔ سو یہوشافط کی مملکت میں امن رہا، کیونکہ اس کے خدا نے اسے چاروں طرف امان بخشی۔ یہوشافط کے عہد حکومت کا اختتام۔ یہوشافط یہودا پر سلطنت کرتا رہا۔ جب وہ سلطنت کرنے لگا تو 35 برس کا تھا، اور اس نے یروشلم میں 25 برس سلطنت کی۔ اس کی ماں کا نام عزوبہ تھا جو سلہی کی بیٹی تھی، اور وہ اپنے باپ آسا کی راہ پر چلا اور اس سے نہ مڑا، یعنی وہی کیا جو خداوند کی نظر میں ٹھیک ہے، تو بھی اونچے مقام دور نہ کیے گئے تھے، اور اب تک لوگوں نے اپنے باپ دادا کے خدا سے دل نہیں لگایا تھا۔ اور یہوشافط کے باقی کام شروع سے آخر تک یہو بن حنانی کی تاریخ میں درج ہیں، جو اسرائیل کے سلاطین کی کتاب میں شامل ہے۔ اس کے بعد یہودا کے بادشاہ یہوشافط نے اسرائیل کے بادشاہ اخزیہ سے، جو بڑا بدکار تھا، اتحاد کیا، اور اس لیے اس نے اتحاد کیا کہ ترسیس جانے کو جہاز بنائے، اور انہوں نے ایسیون جابر میں جہاز بنائے۔ تب علی عزر بن دودا واہو نے، جو مریسا کا تھا، یہوشافط کے برخلاف نبوت کی اور کہا، اس لیے کہ تو نے اخزیہ سے اتحاد کر لیا ہے، خداوند نے تیرے بنائے کو توڑ دیا ہے۔ پس وہ جہاز
ایسے ٹوٹے کہ ترسیس کو نہ جا سکے۔